أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خوابوں کی تعبیر چینل میں تمام ویورز کو خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں نہر دیکھنے کی مختلف تعبیریں آپ کو بتائیں گے، مگر اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں. اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ خوابوں کے متعلق روزمرہ کی معلومات بآسانی آپ کو ملتی رہیں گی اور آپ اپنے خوابوں کی تعبیر جان سکیں گے. تو آتے ہیں اپنی آج کی تعبیر کی طرف. خواب میں خود کو نہر میں نہاتے دیکھنا بادشاہ وقت سے عہدہ پانے پر دلالت کرتا ہے. صاحب خواب کا مرتبہ بلند ہوگا، کسی بڑے عہدے پر فائز ہوگا، اور یہ خواب اکثر امیر ہونے پر بھی دلالت کرتا ہے. صاحب خواب کو کہیں نہ کہیں سے بے تحاشا دولت حاصل ہوگی اور وہ امیر ہو جائے گا، اور یہ خواب وزیر یا سفیر ہونے پر بھی دلالت کرتا ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب میں نہر کو بہتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ خواب حاکم وقت سے تعبیر ہے، ملک کی آبادی کا باعث ہے. جس شخص نے یہ خواب دیکھا اس کے خواب دیکھنے کی برکت سے ملک میں آبادی زیادہ ہوگی، خوشحالی آئے گی. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب میں نہر سے پانی پیا ہے، بادشاہ یا حاکم سے انعام پانے پر دلالت کرتا ہے، اور یہ خواب اکثر پریشان ہونے پر بھی دلالت کرتا ہے. صاحب خواب کو کوئی ایسی پریشانی آئے گی، غم اٹھانا پڑیں گے، اور اس کی لائف میں زندگی میں مشکلات آئیں گی، اسے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب میں نہر خشک دیکھی ہے، کسی حاکم یا بادشاہ یا وزیر کے موقوف ہونے کی علامت ہے. ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.